الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى، قال بل ألقوا، فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى، فأوجس في نفسه خيفة موسى، قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. اس سے پہلے کی آیتوں میں یہ بات آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے دربار شاہی میں اپنی لاٹھی والا معجزہ دکھایا یا اپنے ہاتھ کو بغل میں دبا کر نکالنے سے ید بیضہ دکھایا کہ ہاتھ چمکدار ہے روشن ہے، تو فرعون نے کہنا شروع کیا یہ جادوگری ہے، اگر تم جادو دکھاتے ہو تو تمہارے مقابلے میں ہم بہت سارے جادوگروں کو لا سکتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ کے حکومت اقتدار میں جہاں جہاں بھی جیسا جیسا بھی جادوگر ہو سب کو بلا لیجئے، ایک ایسا دن متعین کیجئے جو آپ کی خوشی اور تہوار کا دن ہو، اور ایک ایسی جگہ مقرر کیجئے جہاں آسانی کے ساتھ لوگ پہنچ سکیں. فرعون نے اسے مانا، پھر اپنا فرمان جاری کیا کہ جہاں جہاں بھی جادوگر ہے تمام بڑے بڑے جادوگروں کو بلائے جائیں. سب لوگ آ گئے متعینہ دن میں اور مقررہ جگہ میں، یہ لوگ پہنچ گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی وہاں موجود ہے، حضرت ہارون بھی موجود ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں کے سامنے ایک بیان دیا کہ ابھی بھی وقت ہے سدھرنے کا، تم لوگ جادوگر ہو، ہم اللہ کے نبی ہیں، جادوگری کے ذریعے سے نبی کے معجزہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہو. عافیت اسی میں ہے کہ تم واپس چلے جاؤ اور اللہ تعالی کی جانب کسی غلط بات کو منسوب نہ کرو. اس بات سے جادوگروں کے درمیان آپس میں اختلاف ہو گیا. کچھ جادوگر نے کہا کہ مقابلہ ہونا چاہیے، کچھ نے کہا نہیں، یہ اگر نبی ہے تو ان کا مقابلہ ہم کر ہی نہیں سکتے. آپس میں اختلاف ہو گیا، لیکن اس اختلاف کو مٹانے کے لیے فرعون کی جانب سے لوگوں کے درمیان یہ بات سنائی گئی، یہ موسیٰ و ہارون دو بڑے جادوگر ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ تم لوگوں کو تمہارے علاقے سے نکال باہر کرے اپنے جادو کے زور پر، اور جو تمہارا باپ دادا کا دین دھرم چلا رہا ہے اس سے تمہیں یہ پھیر دینا چاہتے ہیں. اس لیے سنو، اس کے بعد میں مت پڑھو، جتنے جادوگر ہوں سب ایک ساتھ جمع ہو جاؤ اور جادوگروں کے کرتب ایک ساتھ دکھلاؤ، سب بچتا ہو کر سب مل کر موسیٰ اور ہارون کا مقابلہ کرو. اور سنو، جو انسان اس دن غالب آئے گا اسے ہی کامیابی کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا.
اور یہ بات اس سے پہلے بتائی جا چکی ہے جو کامیاب ہوگا اسے وزارت و منسٹری ملے گی تمہیں فرعون کے شاہی دربار میں وزیر و مشیر کی حیثیت سے رہنے کا موقع ملے گا فرعون کی یہ کہنے پر لا محالہ نہ چاہتے ہوئے بھی جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام کے مقابلہ کی تیاری کر لی اب دونوں آمنے سامنے ہیں ایک طرف تمام جادوگروں کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے سارے صف لگائے کھڑے یا بیٹھے ہیں دوسری یعنی موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون بھی مقابلہ کے لیے تیار ہیں قالوا یا موسیٰ اما ان تلقی و اما ان نکون اول من القا جادوگروں نے کہا موسیٰ یا تو تم اپنی لاٹھی پہلے ڈالو یا ہم اپنی لاٹھی ڈالنے والے میں پہل کرنے والے ہو جائے لاٹھی ڈال کے پہل کریں یعنی تم یا تو اپنے کرتب دکھاؤ جادو دکھاؤ یا ہم پہلے اپنا جادو دکھاتے ہیں جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا اپنی لاٹھی پہلے رکھیے آپ یا اگر آپ نہیں رکھیے گا تو ہم سے کہیے ہم ہی پہلے کر دیتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ ہماری ایک لاٹھی ہے اور یہ سینکڑوں جادوگر ہیں ایک بار ہم دکھائیں گے تو مسئلہ ایک ہی بار میں صاف ہو جائے گا سب کا ایک بار کی حملہ ہو اس لیے بہتر یہ ہے کہ ان تمام کو کہہ دیا جائے کہ اپنے اپنے جادو کے کرتب دکھاؤ بس 100 آدمی ہو تو 100 لاٹھیاں پھینکو اور رسیاں پھینکو یہ میدان میں تم کو جو کچھ کرنا ہو کر لو باقی میرا معاملہ ہے میں آخر میں اس کے مقابلہ کے لیے آؤں گا اور اپنی لاٹھی کو زمین پہ ڈالوں گا قال بل القو حضرت موسیٰ نے کہا نہیں بلکہ تم ہی لوگ پہلے ڈالو اپنی لاٹھی پہلے پھینکو فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسَعَ تو اچانک ان کی رسیاں اور ان کی لاٹھیاں ان کے جادو کی وجہ سے محسوس یہ ہوا کہ وہ سانپ بن کے دوڑنا شروع کر دیا انہا تسا وہ لاٹھی دوڑ رہا چل رہا ہے در حقیقت وہ لاٹھی نے سانپ کی شکل اختیار کر لیا اور میدان میں ساری لاٹھیاں جادوئی شکل میں جادوئی وجہ سے وہ سانپ کی صورت بن کے دوڑنا شروع کر دیا ایسا محسوس ہوا موسیٰ علیہ السلام کو یخیلو ان کے خیال میں آیا کہ سب لاٹھیاں تو سانپ بن گئی فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِیفَةً مُوسَى بشری کمزوری کی بنیاد پر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے جی میں اپنے دل میں ڈر محسوس کیا کہ بھئی ہم اکیلا اس کے مقابلہ کیسے کریں گے میری اگر ایک ہی لاٹھی ہے ایک ہی سانپ بنے گی یہاں 100 لوگ ہیں تو 100 لاٹھی یہاں ہے 100 سانپ ہے تو سب کا مقابلہ کیسے ہوگا پھر انسان ہے اس مناسبت سے وقتی طور سے ان کو ڈر لگا پتہ نہیں کیا ہوگا مقابلہ کریں گے جیتیں گے کی نہیں جیتیں گے یا پھر ان کی لاٹھیوں کا ہمارے لاٹھی پہ حملہ ہو جائے گا یہ میری ایک لاٹھی ان کی 100 لاٹھیوں کا مقابلہ کر سکے گی نہیں کر سکے گی دل میں ہلکا سا خیال پیدا ہوا قُلْنَا لَا تَخَفْ اللہ کہتا ہم نے کہا ڈرو مت اِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى آپ ہی بلند و بالا رہیں گے وہ چاہے تعداد ان کی زیادہ ہو جادو کے کرتب ان کے زیادہ ہو ان کے زیادہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے اللہ کی جانب سے ان کو ضمانت دی گئی کہ موسیٰ آپ ہی کامیاب رہیں گے آپ ہی غالب رہیں گے اس لئے آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا سَنَوُ اِنَّمَا سَنَوُ كَيْدُ سَاحِرُ وَلَا يُفْلِهُ السَّاحِرُ اَيْسُ اَحَيْسُ عَتَى اے موسیٰ اب یہ سارے لوگ اپنی اپنی رسیاں اور لاٹھیاں ڈال چکے ہیں پورا مجمع میں ان کی لاٹھیوں اور رسیوں کی دھاک جم گئی سب طرف سے نگاہ اسی کے طرف جا رہی ہے اسی بنیاد پہ آپ کو تھوڑا خطرہ بھی لائق ہوتا کہ احسان ہو کہ سب لوگ اسی کے طرف مائل ہو جائے
لیکن اللہ نے کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، غالب تو آپ ہی آئیں گے اور ان کی ساری لاٹھیاں اور ساری رسیاں ختم ہو جائیں گے. کیا فرمایا؟ وَأَلْقِي، اے موسیٰ آپ ڈال دیجئے، مَا فِي يَمِينِكَ، جو آپ کے دائیں ہاتھ میں اسے ڈال دیجئے. موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، حضرت موسیٰ نے لاٹھی کو زمین پہ ڈال دیا. تلقف ما صنعوا، ان جادوگروں نے جتنی بھی جادوگری کی چیزیں پیش کی تھی ان تمام کو نگلنا شروع کر دیا. کیوں؟ انما صنعوا کید ساحر، اس لیے کہ ان لوگوں نے جو بھی کارنامہ انجام دیا یہ جادوگروں کا فریب تھا، دھوکا تھا. جادو سے کوئی چیز کی حیثیت بدلتی نہیں ہے، لوگوں کی نگاہ میں وہ چیز الگ انداز میں دکھنا شروع ہو جاتی ہے. جن لوگوں نے راسیاں پھینکی اور لاٹھیاں ڈالی اور لگ رہا ہے کہ یہ سانپ بن جا رہا ہے، تو یہ سانپ نہیں، حقیقت میں سانپ نہیں ہے، وہ لاٹھی ہی ہے. لوگوں کی نگاہ پر نظر بندی کر دی گئی. مسمرزم کا جو علم ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں انسان کے ذہن کو اپنے طرف مائل کر لیا جاتا، اس جادو کے ذریعے ان لوگوں نے ایسا ہی کیا، لوگوں کی نظر بندی کر دی، ایسا لگا کہ سب یہ جادو سے یہ سب سانپ بن کر گھومنے پھرنے لگا ہے. تو اللہ نے کہا تلقم ما صنعوا، آپ جو ہاتھ میں لاٹھی ہے اس کو ڈالیے گا، یہ حقیقی اجدہا بنے گا اور ان کے تیار کردہ تمام جادو کے کرتب اور پرفریب چیز کو ہضم کر جائے گا، نگل جائے گا. انما صنعوا کید ساحر، کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جو کچھ کام کیا ہے یا جادوگری کا دھوکہ ہے یا فریب ہے، یہ حقیقت میں تبدیل، اس کی حیثیت تبدیل نہیں ہوئی ہے. اور سنیے، وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى، آپ نبی ہیں اور یہ آپ کا معجزہ ہے. نبی کا مقابلہ دنیا کا کوئی انسان کر ہی نہیں سکتا ہے، اور معجزہ کا مقابلہ دنیا کی جادو کی کوئی چیز کر ہی نہیں سکتی ہے. اس لیے سن لیجئے، وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى، یہ جادوگر چاہے جہاں سے بھی آئے ہوں، ان کو جہاں سے بھی لایا گیا ہو یا جہاں سے بھی آئے ہو، یہ جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں. وجہ، آپ نبی ہیں اور یہ جادوگر ہے، یہ آپ کا معجزہ ہے، یہ ان کی جادوگری ہے. یہ موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کا سانپ بن جانا یہ جادو سے نہیں تھا، یہ حقیقت میں اس کی حیات تبدیل ہو جاتی تھی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے لاٹھی کو حکم ملتا تم سانپ بنو، بن جاتے تھے. جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی ڈال دی اور موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی نے اس جگہ موجود تمام جادوگروں کے جادوگری کے کرتب کو ہضم کرنا، نگلنا شروع کر دیا، تو جادوگروں نے سوچا کہ بھائی معاملہ یہاں کچھ اور ہے. جادو سے کسی کو ہضم نہیں کیا آیا تھا، کسی کو ختم نہیں کیا آیا تھا، کسی کو نگلا نہیں آتا ہے. یہ حقیقت میں جادوگر نہیں ہے موسیٰ، اور یہ جادوگری نہیں ہے عصائے موسوی، بلکہ معجزہ ہے. کیا ہوا؟ فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا، سارے جادوگر سجدے میں گر گئے. انہیں اعتراف ہو گیا، گردن جھکا دیا کہ ہم تو جادو کیے ہیں، ہم نے نظر بندی کی ہے، ہم نے لوگوں کی نگاہ پہ جادو ڈال دیا، ان کو وہ چیز بک رہی ہے، اور موسیٰ علیہ السلام نے تو حقیقت میں کر دیا ہے. تو جو جس علم کا ماہر ہوتا ہے، اسے اپنا علمی وقار، اپنا علمی وقار اور اپنے علمی اوقات کا پتہ رہتا ہے. جادوگروں نے اپنے اوقات کو سمجھا اور کہا نہیں، موسیٰ کا مقابلہ کرنا ہمارے لیے مناسب نہیں ہے، اس لیے فوراً وہ لوگ سجدہ میں گر گئے. قالوا آمنا برب ہارون موسیٰ، اور کہنا شروع کر دیا ہم ہارون و موسیٰ کے رب پر ایمان لاتے ہیں. یہ صاف اس لیے کیا کہ فرعون کہتا تھا نا ربکم الاعلی، میں تمہارا بڑا رب ہوں. تو اگر کہتے میں اپنے رب پر ایمان لاتے ہم اپنے رب پر ایمان لاتے ہیں، تو فرعون سمجھتا گم پر ایمان لا کے اور زیادہ ہمارا درجہ بڑھا رہا ہے. تو جادوگروں نے باضابطہ صاف طور سے کہا کہ آمنا برب ہارون و موسیٰ، فرعون یہ مت سمجھنا کہ ہم تم پر ایمان لائے ہیں، ہم تم موسیٰ و ہارون کے رب پر ایمان لائے ہیں. جب فرعون نے دیکھا کہ نقشہ ہی پلٹ گیا، کھایا پلٹ ہو گئی، جن کو ہم بلا کے لائے تھے موسیٰ کا مقابلہ کرنے کے لیے، وہ سب لوگ موسیٰ کے سامنے سرنڈر ہو گئے اور ان کے سارے جادو کے کرتب ہضم ہو گئے، ان کی تو زبان بند ہو گئی، گونگ ہو گئے،
بلکہ ان لوگوں نے فوراً سجدہ ریزی کر دی، موسیٰ علیہ السلام کے سامنے اپنی گردن کو جھکا دیا اور کہنا شروع کیا ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لائے ہیں، مسئلہ تو بڑا گمبھیر ہو گیا۔ تو کس یعنی بلی کھمبا نوچے، انہوں نے کیا کہا؟ قال آمنتم له قبل ان آذن لکم، تم لوگ میری اجازت کے بغیر، میری اجازت سے پہلے اس پر ایمان لے آئے ہو، تم ایمان لا چکے ہو حالانکہ ابھی میں نے تمہیں اجازت نہیں دی ہے۔ اس اندازہ لگائیے، فرعون عبادت کے معاملے بھی اپنی دخل اندازی کا ثبوت فراہم کرتا تھا، کوئی انسان عبادت نہیں کر سکتا میری مرضی اور مشیت کے بغیر، دنیاوی اعتبار سے، دینی اعتبار سے کوئی میری مشیت کے بغیر کام نہیں کرے گا۔ دخل اندازی کی، کہا کہ تم ایمان لے آئے ہو اس سے پہلے کہ میں تمہیں اجازت دوں، تو سنو، اِنَّهُ لَكَبِيرُكُمُ الَّذِي عَلَّمَكُمُ السِّحْرَ، یہ تو تمہارا بڑا گرو گھنٹال ہے جس نے ہی تمہیں جادو سکھلایا ہے۔ اعوذ باللہ، فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کو کہہ دیا یہ سارے جادوگروں کا استاد موسیٰ ہے، یہ جادوگری جو تم نے سیکھی ہے اسی سے سیکھے ہو، یہاں آ کر کے میدان میں ادھر ادھر دکھائے ہو اور اس کے بعد پھر ان کا ساتھ ہو کر کے ہم کو، ہماری عزت کو خاک ملا دیو۔ سنو، تم نے ایسی حرکت کی ہے، اس حرکت کی سزا تم کو ضرور ملے گی۔ اِنَّهُ لَكَبِيرُكُمُ الَّذِي عَلَّمَكُمُ السِّحْرَ، یقیناً یہ تمہارا بڑا ہے جس نے تمہیں جادو سکھلایا ہے۔ جادوگروں کو مخاطب کرتے ہوئے فرعون نے کہا کہ تم تو جادوگر ہو لیکن تمہارا جادوگری میں گرو کون ہے، استاد کون ہے؟ یہی موسیٰ ہے، اسی نے تم کو سکھلایا ہے، اور تم اس کے بعد اپنے استاد کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہو؟ جب ہار گئے تو فوراً سرنڈر کر گئے۔ تو سنو، فَلَوْ قَتْيَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَاف، میں ضرور بھی ضرور تمہارے ہاتھ پیر خلاف جانب سے کاٹ دوں گا، دایاں ہاتھ کاٹوں گا تو بایاں پاؤں کاٹ دوں گا، اور اگر بایاں ہاتھ کاٹوں گا تو دایاں پیر کاٹ دوں گا، خلاف جانب سے ہاتھ پیر کاٹ دیں گے تاکہ تم کسی کام کر رہا ہو۔ وَلَأُسَلِّبَنَّكُمْ فِي جُزُوِ النَّخْل، اور اسی پر بس نہیں ہے، ہاتھ پیر کاٹ دینے کے بعد بھی میں تمہیں کھجور کے تنوں اور اس کے ڈالیوں پر تمہیں سولی پہ لٹکا دوں گا، یعنی سولی پہ لٹکا کے کھجور کے درخت میں تمہیں لٹکا کے جھلا دیا جائے گا۔ دنیا والوں کو پتا چل رہا ہے کہ فرعون کے خلاف کرنے کا انجام یہ ہوتا ہے۔ اس نے کہا، فرعون نے جادوگروں سے کہا کہ تم نے موسیٰ کے ساتھ سانٹ گاٹ کر لیا ہے اور ہماری اجازت سے پہلے تم ایمان لے آئے ہو، اب سنو تمہارے ہاتھ پیر خلاف جانب سے کاٹ دوں گا اور اس کے بعد سولی پہ لٹکا دوں گا، کھجور کے درختوں میں ٹانگ دوں گا۔ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى، اور پھر تم لوگ اچھی طرح جان جاؤ گے ہم میں سے کون زیادہ سخت عذاب دینے والا ہے اور کس کا عذاب باقی رہنے والا ہے۔ مراد کہ دنیا میں تمہیں پتا چل جائے گا کہ فرعون کی مخالفت کا انجام کتنا برا ہے، ہم تمہیں سخت عذاب سے دوچار کر دیں گے، دنیا والوں کی نگاہ میں تمہیں عبرت کا سامان بنا دیں گے، پھر یہ عذاب تمہارے ساتھ مستقل لگا رہے گا۔ تو پتا چل جائے کہ موسیٰ کے رب کی سزا بہت مشکل ہے یا فرعون کی سزا بڑی دشوار اور مشکل بڑی ہے۔ یہ دھمکی دیا فرعون نے اپنے جادوگروں کو، لیکن جس انسان کے اندر ایمان کی چاشنی پیدا ہو جاتی ہے، جس کو ایمان کا مزہ مل جاتا ہے، جس کو ایمان کا لطف آ جاتا ہے، وہ کسی چیز سے گھبراتا نہیں ہے۔ ابھی چند منٹ پہلے وہ اسلام قبول کیا، فرعون کے دربار شاہی میں اسلام قبول کیا، مجمع عام میں اسلام قبول کیا، موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام پر ایمان لانے کا اظہار کیا سب کے سامنے۔ چھپ کے تو بہت سے لوگ کچھ کام کر سکتے ہیں، لیکن دکھا کے کرنا اور وہ بھی حاکم وقت کے سامنے بولنا، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولنا بڑی بات ہوتی ہے۔ جو انسان اپنے ایمان میں مخلص ہوتا ہے اسے کسی کا ڈر نہیں ہوتا، اپنے زمانے کا فرعونی کیوں نہ ہو، ڈرنے کیا ضرورت ہے۔ جادوگروں نے کیا کہا؟ قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاص
انما تقضي هذه الحیات الدنیا، اے فرعون ہم آپ کو اس چیز پر ترجیح نہیں دے سکتے جو ہمارے پاس کھلی نشانی آ چکی ہے، موسیٰ علیہ السلام کی کھلی نشانی کھلا موجودہ ہے، ہم اس کو مانے کہ تمہاری سرداری مانے، تمہاری سرداری تو ختم ہو جانے والی ہے، صرف تم کو مان نہیں سکتے، تم کو راجے قرار نہیں دیں گے، تم سے ہماری کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جو دلیل پیش کیا ہے، جو برہان پیش کیا ہے، جو موجودہ پیش کیا ہے، جو نشانی پیش کیا ہے، ہم اسی کو راجے قرار دیتے ہیں اور اسی پر ایمان رکھتے ہیں۔ دوسری بات، والذی فطرنا، اے فرعون تمہارا دعویٰ ہے رب اعلیٰ ہونے کا، بڑے رب ہونے کا، لیکن ہو نہیں، ہمارا رب تو اللہ جس نے ہم کو پیدا کیا ہے، ہم اللہ کی ذات پر تمہیں ترجیح نہیں دے سکتے، ہم نے اللہ پر ایمان لے آیا ہے، تو اللہ پر ایمان لا کر تم سے ڈرنے کی ابھی ہم کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، ایسا نہیں کہ تمہارے ڈر سے اللہ پر ایمان کو چھوڑ دیں، اور تمہارے ڈر کے نتیجے میں اس حقیقت بیانی سے ہم کام نہ لیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے معجزہ پیش کیا، بالکل مبنی پر حقیقت ہے، ہم اسی کو صحیح مانتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے راستہ دکھایا کہ ہمارا رب اللہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، ہم اسی رب اللہ کی ربوبیت کو تسلیم کرتے ہیں، آپ کو رب نہیں مانتے، اور اگر آپ کو ایسا لگتا ہے فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، میرے خلاف جو فیصلہ سنانا فیصلہ سنا دیجئے، جو عذاب کی دھمکی دینا عذاب کی دھمکی دے دیجئے، جو ہمارے خلاف کارروائی کرنا ہو کر لیجئے، وہ آپ کا اختیار ہے۔ اب تم ایمان لا چکے ہیں، ایمان لانے کے بعد ہم پھر نہیں سکتے ہیں، کیوں؟ انما تقضی هذه الحیاۃ الدنیا، آپ کا معاملہ یہ ہے کہ آپ میرے حق میں یا ہمارے حق میں جو عذاب کا فیصلہ کریں گے، تکلیف کا فیصلہ کریں گے، اسی دنیاوی زندگی تک محدود ہے، آپ بھی ختم، ہم بھی ختم، مسئلہ معاملہ تمام ہو گیا، اس کے بعد دوبارہ جو زندگی ہوگی وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا در حقیقت اصل فیصلہ ہوگا، تو وہاں کیا کریں گے آپ؟ اس لیے فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، جو فیصلہ میرے خلاف یا ہمارے خلاف آپ کو سنانا ہے سنا دیجئے، ہاتھ پیر کاٹنے خلاف جانب سے کاٹنے کا حکم دے دیجئے، سولی پہ لٹکانا ہے سولی پہ لٹکانے کا فرمان جاری کرنا ہے وہ فرمان بھی جاری کر دیجئے۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ انما تقضی هذه الحیاۃ الدنیا، جب تک ہماری دنیاوی زندگی ہے تب تک آپ کے عذاب کا مزہ ہم کو چکھنا پڑے گا، زندگی ختم، معاملہ تمام ہو گیا، کسی مرنے والے کو تو عذاب نہیں دے سکتے آپ، عذاب تو زندگی کو دیجئے گا نا، جب مر جاتا ہے انسان دفن کرتا ہے جلا کے راکھ کر دے، اس کو تو عذاب کہاں سے دے گا، تو جب تک دنیاوی زندگی آپ ہمارے لیے عذاب کا فیصلہ سنائیے گا سنا دیجئے۔ اِنَّا آمَنَّا بِرَبِّنَا لِيَغْفِرَ لَنَا خَطَايَانَا وَمَا أَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السِّحْرِ وَاللَّهُ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ سنیے، ہم اپنے رب پر ایمان لا چکے ہیں، ایمان لانے کے مقصد کیا ہے؟ لِيَغْفِرَ لَنَا خَطَايَانَا، تاکہ ہمارا رب ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے۔ ایمان لانے کے مقصد یہ ہے، ہم تو بہت گناہ کر چکے ہیں، غلطیاں کر چکے ہیں، اب اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں، ایمان لانے کے نتیجے میں اللہ ساری خطائیں بخش دیتا ہے، ہمیں امید ہے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو بھی بخش دے گا۔ دوسرا، وَمَا أَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السِّحْرِ، اور جادوگری سے متعلق جس چیز یا جادو کے کرنے پر جو آپ نے ہمیں مجبور کیا ہے، اس مجبور کیے جانے کی بھی سزا اللہ تبارک و تعالیٰ دے سکتا تھا، لیکن ہمیں امید ہے ایمان لانے کے نتیجے میں اللہ ہماری اس مجبوری کو بخش دے گا۔ تم سے ڈر کے ہم نے کام کیا، ہم تو کرنا نہیں جا رہے تھے، آپ نے ہمیں ملکوں سے بلایا، علاقوں سے بلایا، ہماری مہمان نوازی کی، ہمیں کھلانے پلانے کے بندوبست کیا، رہنے سہنے کی ساری سہولیات فراہم کی، پھر اس کے علاوہ وزارت و منسٹری دینے کا بھی آپ نے ہمیں خوشخبری بشارت سنا دی، سارا معاملہ کر دیا، تو آپ سے ڈر کر آپ کی حکمرانی میں رہتے آپ کی بات کیسے ہی نہیں مانے، آپ نے مجبور کیا تو ہم آگے، ورنہ دل سے ہم تو آنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ یہ جو مجبوری تھی جس بنیاد پر ہم جادو کر چکے، اللہ تعالیٰ سے ہمیں امید ہے کہ اللہ ہماری اس مجبوری کو بھی سن لے گا اور اس کو بھی معاف کر دے گا۔ واللہ خیر وابقا، اللہ بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والا ہے، اور فرعون تم شریر بھی ہو اور ختم ہو جانے والے ہو۔
بدماشی بھی کرتے ہو، سرکشی بھی کرتے ہو، ہمیشہ تو باقی نہیں رہو گے، کتنے فرعون آئے چلے گئے، تم بھی چلے آؤ گے. اللہ تبارک بتعالیٰ تو بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے، ہمیشہ بندوں کی بہتری سوچتا ہے اور وہ ہمیشہ باقی رہے گا. اس لیے ہم نے اللہ کا سہارا پکڑا ہے، اب آپ کی حکومت کا مجھے ڈر اور خوف بھی نہیں ہے. یہ تقریر کر دی جادوگروں نے فرعون کے سامنے، ایمان لایا. اس انداز لگائیے، جس انسان کے دل میں ایمان ہوتا ہے وہ ہمت والا ہو جاتا ہے. اگر خالص ایمان اللہ پہ ہو تو حکومت وقت سے ڈرتا اڑتا نہیں ہے. وقت کا حکمراں چاہے جتنا بڑا ظالم ہو جائے، فرعون سے بڑا ظالم تو نہیں ہے. یہ قرآن نے تعلیم دی، بار بار موسیٰ علیہ السلام سے متعلق واقعات سنائے جاتے قرآن میں. کیوں؟ کہ زندگی میں قیامت تک کے لیے جیسے بھی حالات تمہارے سامنے پیش آ جائے، تمہارے لیے ایک نمونہ فرعون ہے کہ فرعون کی حکمرانی میں جو انسان بچتا تھا اسے مشکل سے جینے دیا جاتا تھا، پریشان بہت کرتا تھا. لیکن ایک دن ایسا بھی آیا کہ فرعون کو بھی غرقاب ہونا پڑا، اللہ کے عذاب سے دوچار ہونا پڑا، اس کی حکومت بھی چھن گئی اور وہ بھی ذلیل و خوار ہو گیا. اس لیے یاد رکھنا، کبھی تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی ایمان قبول کیا اور ابھی جادوگروں کے اندر ایمانی جوش ولولہ پیدا ہو گیا کہ ابھی کچھ دیر پہلے تک جب ایمان نہیں تھا تو فرعون سے ڈر کر جادو کے کرتب دکھانے پر مجبور ہو گیا تھا، لیکن جو ہی ان کے اندر ایمان آیا تو فرعون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا بھی شروع کر دیا. یہ ہے ایمان کی حقیقت. اس لیے کہا تھا ایمان والا ڈرتا نہیں، جو ڈر گیا وہ مر گیا، اور جو صرف اللہ سے ڈرتا ہے وہ دنیا کی کسی طاقت سے ڈرتا نہیں ہے. آج ہم سب لوگوں سے ڈرتے ہیں، اس لیے لوگ ہمیں ڈرا کے رکھتے ہیں. قرآنی اصول کے مطابق اگر ہم صرف اللہ سے ڈریں گے تو کوئی طاقت ہمیں ڈرا نہیں سکتی. انہ من یاتی ربہ مجرما فإن لہ جہنم لا یموت فیہا ولا یحیی. اس لیے کہ جو انسان اپنے رب کے پاس مجرم بن کر آئے گا، فإن لہ جہنم، ایسے مجرموں کے لیے اللہ نے جہنم تیار کر رکھی ہے، لا یموت فیہا ولا یحیی، اس میں انسان مرے گا بھی نہیں اور زندہ بھی نہیں رہے گا. انسان جب جہنم میں جائے گا تو اب تو گھبرا کے کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، اب مر کے بھی چین نہ پائے تو کدھر جائیں گے. انسان جہنم میں بار بار موت کو بلا گیا، یا مالک لیقضی علینا ربک، اے داروغہ جہنم اپنے رب سے میری فریاد پہنچا دیجئے کہ مجھ پر موت بھیج دے، کوئی سنوائی نہیں ہے. بہت لمبی مدت کے بعد کہا جائے کہ انکم ماکثون، تم لوگ اسی میں رہو، تم پر موت آنے والی نہیں ہے، کیونکہ موت کی بھی موت آ چکی ہے. فرمایا لا یموت فیہا ولا یحیی، جو انسان جہنم میں جائے گا اس میں مرے گا بھی نہیں اور زندہ بھی نہیں رہے گا. یعنی بالکل کشمکش کی حالت میں پریشانی ہے، ابھی چمڑی ادھر گئی پھر چمڑی چڑھ رہی ہے، ابھی چمڑی ادھر گئی پھر چمڑی چڑھ رہی ہے، ابھی عذاب دیا پھر عذاب، عذاب ہی عذاب ہے، وہاں آرام نام کی کوئی چیز نہیں ہے. وَمَنْ يَعْدِهِ مُؤْمِنًا وَقَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ، اور جو انسان اپنے رب کے پاس مومن بن کر آتا ہے اور وہ اچھے اعمال بھی بجا لاتا ہے، اُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلند درجے رکھے. مطلب کیا ہوا؟ صرف ایمان ہی کافی نہیں ہے، ایمان لانے کے ساتھ اچھے اعمال بھی ضروری ہے. جہاں بھی قرآن میں کہا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، ایمان کا جہاں تذکرہ کیا ہے وہی عمل صالح کا تذکرہ کیا ہے. تو اگر ہم نے ایمان اپنے آپ کو ایماندار بنا لیا اور اچھا عمل نہیں کرتے ہیں اس ایمان کا کوئی اعتبار نہیں ہے. تو ایمان کے ساتھ اچھے اعمال بھی چاہیے. اگر ہم نے ایمان کو اچھے اعمال سے آراستہ پیراستہ کر لیا تو اللہ خوشخبری سناتا ہے فَأُولَٰئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَىٰ، ایسے انسان کے لیے بلند بالا درجات ہے، بڑا اونچا مقام ہے. کیا ہے وہ؟ جنت عدن، ہمیشہ کے باغات، ہمیشہ کی جنت ہے. تجری من تحت الانہار، جس کے نیچے نہریں جاری ہے. یہ خوشحالی کا ایک نمونہ ہے، بہترین مکانات بنگلوں ہیں، باغات ہیں، نہر جاری ہے، جھیل کنارے، آدمی لذت اندوزی حاصل کرتا ہے. خالدین فیہا، یہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَذَلِكَ جَزَاءُ مَن تَزَكَّى، یہ بدلہ اس کا ہے جو پاکیزگی اختیار کرتا ہے، شرک سے، کفر سے، نفاق سے، ہر قسم کی خرابیوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے،
عقیدہ کی خرابی اور اعمال کی خرابی سے اپنے آپ کو پاک کر لیتا ہے تو ایسے انسان کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں اعلیٰ مقام رکھا ہے۔ اس اللہ سے دعا کیجئے اللہ ہمیں بھی اور آپ کو بھی اور جملہ مسلمانوں کو بھی برے عقائد و نظریات سے محفوظ رکھے اور صحیح عقائد و نظریات پر قائم و دائم رکھے اور ایمان کے ساتھ صحیح اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔